दरियाओं को, नदियों को, पहाड़ों को, तालाबों को, सरोवरों को अल्लाह ने पैदा है। जमीन से अल्लाह ने अपनी कुदरत से फल, फूल, गल्ला, अनाज हर चीज को उगाया। उसी अल्लाह ने मेरे अजीज और मेरे भाइयों इंसानों की कामयाबी का एक अटल ज़ाब्ता और इंसानों के लिए एक अटल कानून बना दिया कि जो आदमी पूरे दीन पर चलेगा दुनिया आखिरत के अंदर कामयाब हो जाएगा। जो आदमी पूरे दीन पर नहीं चलेगा, अधूरे दीन पर चलेगा, तो अधूरी कामयाबी इसके साथ। मौलाना यूसुफ शाह रहमतुल्लाह फरमाते थे, जो आदमी 100% दीन पर चलेगा 100% कामयाब होगा। एक आदमी 50% दीन पर चलता है तो इसके बाद 50% कामयाबी। इस दिन का मुतालबा हर एक आदमी से है, मर्दों से, औरतों से, शहरियों से, देहातों से, पढ़े लिखे अनपढ़ लोगों से, सबसे अल्लाह के दीन का मुतालबा है। और अल्लाह ने दुनिया में हमें आपको जितनी जिस्मानी मादी नेमतों से नवाजा है, ये सारी नेमतें इसी के लिए दे रखी हैं कि ये सब चीज़ों की क़ुव्वत से आदमी अपना दीन बना। जान भी इसलिए दी गई है कि आदमी दीन बना, और माल भी इसलिए दिया गया है कि आदमी इससे अपना दीन संभाले। ताकत, जवानी इसीलिए दी गई है, अंदर की इस्तेदाद और सलाहियतें हमें आपको अल्लाह ने इसी के वास्ते दे रखी। ये खा पी के ख़त्म करने के लिए नहीं है कि आदमी खा ले, पी ले, कमा ले, हगले, मुथले, बच्चे पैदा करे, शादी करे, बच्चे पैदा करे, मर जावे, किस्सा ख़त्म करने। ये नहीं, दुनिया में मेरा आपका वजूद इसके लिए नहीं है। ये काम चौपायों का है, गाय भैंस बकरियों का है, वो ये करते। इनके लिए नमाज रोजे का हुक्म नहीं है, इनके लिए दीन का कोई हुक्म नहीं है, इनके लिए कोई जन्नत जहन्नम का मसला भी नहीं है। दोज़ख जन्नत का मसला इंसानों के साथ और जिन्नातों के साथ है। इसलिए अल्लाह के पूरे दीन का मुतालबा इन दोनों से है। मेरे अजीज और मेरे भाइयों, इस पूरे दीन पर आदमी कब चलेगा? जब अंदर की ईमानी इस्तेदाद मजबूत से मजबूत हो। ये दीन के रास्ते से अल्लाह ने हमें दो चीजों की जिम्मेदारी दे रखी है। एक, अपनी जात से आदमी अपने आप को दीनदार बना, और दूसरा ये कि ये अल्लाह का पूरा दीन लोगों में 100% कैसे हकीकत के साथ आ जावे। इसके लिए मैं आप अपने आप को थकावे, मेहनत करें, कोशिश करें, समझावें, जान लगावें, माल लगावें। अपने मकाम पर हैं तो मकाम पर रहकर मेहनत करें। बाहर जा रहे सूबों में, मुल्कों में, वहां के ईमान वालों पर मेहनत करें कि इनके अंदर अल्लाह के पूरे दीन पर चलने की इस्तेदाद पैदा। जब तक उम्मत के अंदर मेरे भाइयों इस्तेदाद पैदा नहीं होगी, मुसलमान अपने दीन को जानने के बावजूद उस पर अमल नहीं करेगा। मुसलमान दीन को जानेगा लेकिन अमल नहीं करेगा इसमें। आप देखो, 5 वक्त की नमाज पढ़ना फर्ज है। ये ज़ोनों में, देहातों में जहाँ मस्जिद, मकतब, मदरसा कुछ भी नहीं है, वहाँ हमारी जमातें जाती हैं। अभी हमारे इज्तिमा से पहले जमातें जाकर, और आप में से बहुत से लोग पहले इज्तिमा से पहले 10 साल से हमारे यहाँ ये ज़ोनों में जमातें चलती हैं, इन देहातों में गए हैं। आप इन ज़ोनों के देहातों में रहने वाले मुसलमान से भी पूछो कि जिसको अजान सुनने का भी कोई मौका मयस्सर नहीं होता है, लेकिन इसको इस बात का जानकारी है कि इस्लाम में 5 वक्त की नमाज पढ़ना फर्ज है। ऐसे ठेठ देहातों के अंदर, लेकिन जहां नमाजें होती हैं, आप देखिए कि जुमा में कितने नमाजी होते हैं और वक्तों में कितने नमाजी होते हैं। रोजा रखना फर्ज है। कितने % लोग हमारे यहाँ रोजा रखते हैं और कितना % हमारे यहाँ रमजान के होते हुए मेरे दोस्तों भाइयों बेरोजगार रहते हैं। आप
हम सब अपनी बस्तियों के हालात से वाकिफ हैं। तो क्या इनको पता नहीं है रमजान का रोजा फर्ज नहीं है? बात यह है कि आदमी अपने इल्म से मेरे भाइयों अपनी जिंदगी को अमल पर नहीं लाता है। अमल पर लाने के लिए इसको अंदर की एक ताकत चाहिए। जैसे गाड़ी अंदर की ताकत से चलती है। हाँ, आदमी को भूख और प्यास लगती है तो अंदर से लगती है, अंदर से इसके अंदर तलब पैदा होती है। ऐसे हर आदमी अपने पूरे दीन पर चलेगा, अंदर की ईमान की ताकत से चलेगा। ये जिसका जितना ईमान मजबूत होगा मेरे भाइयों, उतना वो दीन पर चलेगा, अपने बारे में भी इतना फिक्रमंद होगा और अल्लाह के बंदे बंदियों के बारे में भी इतना ही फिक्रमंद होगा। और जिंदगी के सारे शौबों का दीन, ये तो मैंने खाली आपको नमाज रोजा इबादत के दीन की एक मिसाल दी। हमारा दीन खाली नमाज रोजे में महदूद नहीं है। दीन तो वो सारी चीजें हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लाकर हमें आपको दे रखा है, और वो पूरी चीजें हमसे मतलूब है। घर का दीन, घर के बाहर का दीन, बाजार का दीन, खेती बाड़ी का दीन, आप कहीं जॉब करते हैं, सर्विस में हैं, वहाँ का दीन, मस्जिद का दीन। हाँ, जिंदे हैं तो जिंदगी के साथ का दीन है, किसी के वारिस बन रहे हैं कोई तो उस वरासत का पूरा दीन, हुकूक का दीन, अखलाक का दीन, लोगों से बरतने का दीन। हमें कुरान ने ये सिखाया है कि एक आदमी बस में, ट्रेन में अपनी सीट पर है, पड़ोस में दूसरा आदमी कर बैठ जावे तो इसका भी हम पर हक है, इसका भी दीन है। वस्साहिबि बिल जंब, कि हमारी बगल पहलू में बैठने वाला, पास में बैठने वाला आदमी के साथ 2-4 घंटे की मुसाफरी में उसके साथ मेरा आपका बर्ताव कैसा होना चाहिए, ये दीन भी हमको सिखाया गया है। ये पूरा दीन मतलूब है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, ऐ ईमान वालों तुम इताअत में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। और आदमी मेरे दोस्तों भाइयों जितना अपना मेहनत करके अंदर का ईमान बनाएगा, उतनी अल्लाह इसके अंदर अपने दीन पर चलने की इस्तेदाद पैदा करेगा। जितना अपना ईमान बनाएगा, इतना अंदर की ईमानी खूबियां, ईमानी सिफात, आदमी जो कीमती बनता है अल्लाह के नजदीक अंदर की सिफात से, अंदर की खूबियों से अल्लाह के यहाँ कीमती बनता है। अल्लाह ने सारी खैर को कलमे में जमा करके रखी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इस कलमे में सारी खैर, सारी खूबियां जो अल्लाह अपने बंदों में देखना पसंद करता है, अल्लाह ताला ने उसमें इसको जमा करके रखा है। आदमी अपने कलमे ईमान के पीछे जितनी मेहनत करता है, ये खूबियां उतनी उजागर होती है। जैसे आदमी तिजारत में मेहनत करता है तो तिजारत का नफा बढ़ता जाता है। आदमी खेती में मेहनत करता है तो खेती की पैदावार को ज्यादा हासिल करता रहता है। एक आदमी मेहनत मजदूरी 4 घंटे करता है, 4 घंटे की कमाई हासिल करता है। वो 8 घंटे 10 घंटे करेगा तो 8-10 घंटे की कमाई, क्यों? मेहनत ज्यादा। ऐसे अपने कलमे ईमान को बनाने के लिए हम आप मेरे दोस्तों भाइयों जितनी मेहनत करेंगे, इतनी अंदर की इस्तेदाद बढ़ेगी पूरे दीन पर चलने की। और मेरे भाइयों मेहनत के रास्ते से अंदर की खूबियां हमारे अंदर उजागर होगी, क्योंकि अल्लाह के यहाँ आदमी की खूबियां देखी जाती है। इन्नल्लाह ला यंजुरु इला जसामिकुम वला इला सुवरिकुम। हाँ, अल्लाह न जिस्मों को देखता है, न सूरतों को देखता है। अल्लाह ताला क्या देखता है? इंसानों के आमाल को, अंदर की दिल के अंदर की खूबियों को देखता है। एक फैक्ट्री का एक आपने देखा होगा, घरों के अंदर बच्चे पैसा जमा करने के लिए गल्ला रखते हैं। ठीक है, गल्ला ₹1, ₹2, ₹5 हो देता है, उसमें जमा करते हैं। बाजार में एक गल्ला मिट्टी का मिलता है, एक स्टील का मिलता है, चमकीला खूबसूरत डिजाइन बना हुआ।
اب ایسے اسٹیل کے چمکیلے گلے کے اندر کوئی آدمی غلاظت ناپاکی بھر دیں، پخانہ بھر دیں اور اس کو پیک کر دیں، اور ایک مٹی کے گلے کے اندر آدمی روپیہ 2 روپیہ 5 روپیہ 50 روپیہ ڈال کر اس گلے کو پیسوں سے بھر دیں، تو سچ بتاؤ قیمتی غلہ کون سا ہے؟ کون سا غلہ قیمتی والا ہے؟ مٹی والا، حالانکہ وہ باہر سے بہت چمکتا ہے، خوبصورت ہے، ڈیزائن ہے، لیکن اندر کیا بھری ہوئی ہے بولو؟ ناپاکی ہے، گندگی ہے، اس کی کوئی قیمت نہیں۔ اور سادہ مٹی کا غلہ یہ دکھنے میں سیدھا سادہ ہے، لیکن اندر پیسہ بھرا ہوا ہے، اس لیے یہ قیمتی ہے۔ آدمی اللہ کیا اس کی قیمت میرے بھائیوں اندر کی صفات، اندر کی خوبیوں سے ہے، اور اندر کی یہ خوبیاں جتنی محنت، جتنی قربانی آدمی زیادہ دے گا میرے عزیزوں میرے بھائیوں، اس کے اندر اتنی خوبیاں آتی جائیں گی کہ ایمان کے راستے سے اس کے عبادت کا دین صحیح ہو جائے گا، آدمی کا عبادت کا دین کہ 100% عبادت کا دن زندگی میں ہے، فرائض بھی ہیں، واجبات بھی ہیں، سنتوں کا بھی عمل ہے، آداب اور مستحبات کی آدمی رعایت کر کے چلے گا۔ شریعت کی چھوٹی سی بات ہے، علماء نے مستحب کا درجہ دے رکھا ہے کہ نہیں، آدمی جان توجہ سے اس کو زندگی میں لائے گا، کیوں؟ اندر کی ایمانی غیرت اس کو للکارتی ہے کہ سنت نہیں چھوٹنی چاہیے۔ نماز سے پہلے وضو کے اندر مسواک کی سنت ہے، یہ ایسی سنت ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی پر تک نہیں فرمائی۔ زندگی کے آخری لمحوں میں بھی آپ نے کمزوری کی حالت میں امی جان عائشہ کی صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آنکھوں سے مسواک طلب کیا، اشارہ کر کے آپ نے آخری زمانے میں آخری لمحوں کے اندر بھی مسواک کیا۔ ایک مومن کے لیے اتنی بات کافی ہے، بس اس کا جیب مسواک سے خالی نہیں ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں داخل ہوتے مسواک کرتے، کیا کرتے بولو؟ ہاں، گھر میں داخل ہونے کے بعد آپ مسواک چلاتے، منہ صاف کر دیتے تاکہ منہ کی بدلی سے، منہ کی بدبو سے گھر کے کسی آدمی کو تکلیف نہ پہنچے۔ ایک ایک چیز کا اہتمام عبادت کے راستے سے۔ آدمی اپنی معاشرت کو بھی، اپنی معاشرت کو دین کے مطابق لائے گا۔ معاشرت کو کیسے لائے گا؟ دین کے مطابق، جو اللہ اس کے رسول کی نگاہوں میں پسندیدہ ہے۔ صحابہ کے رضی اللہ تعالی عنہم جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس ایمان اور کلمے کو، دین کو لیا، اس ایمان اور کلمے کے بعد ان کی زندگیوں کے اندر کیا چیز تھی؟ کہ عبادت کا دین ان کی زندگیوں میں مکمل تھا۔ جماعتوں کے ساتھ نماز پڑھنا، گرمی کے زمانے کا روزہ، فتح مکہ کا سفر تھا رمضان کے مہینے میں، اور لوگ گرمی سے بے حال تھے۔ مسافر کو سفر میں اجازت ہوتی ہے، لیکن اتنی سخت گرمی میں، حجاز کی، سعودیہ کی گرمی، وہاں کی پہاڑوں کی گرمی، جنہوں نے وہاں کی گرمی دیکھی ان کو پتا ہے 50 کے اوپر کا ٹیمپریچر ہوتا ہے۔ صحابہ اس حالت میں روزہ چھوڑتے نہیں تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو روزہ چھڑوانے کے لیے ترغیب دینی پڑی کہ مسافر ہو، اور آپ نے فرمایا کہ بھائی سفر میں روزہ رکھنا کوئی نیکی کی بات نہیں ہے، چھڑوانے کے لیے کہ بھائی سفر ہے، گرمی ہے، لیکن چھوڑ دو، بعد میں قضا کر لینا۔ اللہ کے نبی کو کہنا پڑا صلی اللہ علیہ وسلم۔ عبادت کا دین زندگیوں میں کامل و مکمل۔ معاشرت کا دین بھی، کہ ان کی معاشرت کس پر تھی؟ صحابہ کی معاشرت سنت اور سادگی پر تھی۔ ان کے ایمان نے ان کی زندگیوں میں سنتوں کا، اور ان کے ایمان نے ان کی زندگیوں کے اندر سادگی کا، گھروں میں سادگی، کھانوں میں سادگی، پینے میں سادگی، لباس میں سادگی، سواریوں میں سادگی۔ یہ نہیں صحابہ کوئی فقیر تھے، مال اور پیسہ نہیں تھا، ایسا نہیں تھا، ہاں، لیکن انہوں نے اپنے آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں
जिस सादगी पर रखा, सबने इस बात को अंदर से तय कर रखा था कि हम उसी पर अपने आप को बाकी रखेंगे। शुरू के जमानों में मदीना तैयबा में तंगियां थी। अल्लाह ताला ने बाद में खिलाफत राशिदा के जमाने में उन तंगियों को अल्लाह ने वुसअतों से बदल दिया, हालात बदल गए, लेकिन सहाबा की मुआशरत नहीं बदली, इनकी सादगियां खत्म नहीं हुई। क्योंकि मोमिन अपने अंदर की सिफात पर पक्का होता है, वो हालात का खिलौना नहीं बनता है। हदीसों में है सादगी ईमान का शोबा है। हाँ, सादगी किसका है? ईमान का शोबा है। पैसे आ जाए तो भी वो अपना खाना पीना सादा रखेगा, कहीं भी सादगी से रहो। पैसा इसलिए नहीं है कि आदमी अपनी जिंदगी के मेयार को ऊंचा कर दे, कि पहले साइकिल पर काम चलता था, पैसे आए मोटरसाइकिल ले आओ। मोटरसाइकिल पर काम चल जाता था, दो पैसे जमा हो गए, 4 व्हील ले आओ। पहले घर में एक सालन पर इक्तिफा हो जाती थी, पैसे आ गए, अब 2-3 किस्म के सालन जमा हो गए। पहले पतरे वाले मकान के अंदर जिंदगी चल जाती थी, पैसे आ गए, अब का बंगला आलीशान बना दो। पैसा इसलिए नहीं है, अल्लाह माल दे तो इसलिए है कि ये मेयार जिंदगी को बुलंद करे। सहाबा इस मामले में चौकन्ना थे। उमर रज़ियल्लाहु ताला, हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला फरमाते थे कि हजरत अबू बकर सिद्दीक का तो यह हाल था कि न दुनिया ने इनको चाहा, न उन्होंने दुनिया को चाहा। जैसी जिंदगी हुजूर के जमाने में 23 साल की थी, खुसूसन 11 साल मदीना तैयबा की, वही जिंदगी सिद्दीक अकबर की और आपके जमाने आम्मतुल मुस्लिमीन की, आपकी खिलाफत के जमाने में थी, कोई फर्क नहीं आया। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जमाने में बात ये हुई कि दुनिया आई। क्या आई? दुनिया आई। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसको बहुत चौकन्ना थे, बहुत जबरदस्त साहिब फिरासत आदमी थे। अल्लाह ताला ने आपको दूर दूर तक की सोचने की ईमानी फिरासत से नवाजा था। इसलिए आप लोगों के घरों में लोगों का खाना पीना, इनकी जिंदगियों का मेयार बुलंद न हो जाए, इस पर आप बहुत इन पर क्या रखते थे। और लोगों के दिलों में हज़रत उमर की हैबत भी बहुत ज्यादा थी, मोहब्बत भी बहुत थी, लोग चाहते भी बहुत थे और हज़रत उमर से डरते भी बहुत थे। लोग बहुत डरते थे। बाद के जमाने में लोग कहते थे, बाद के उमरा को, खुलफा को, कि तुम्हारी तलवारों से इतना डर नहीं लगता है जितना उमर के घोड़े से डर लगता था। लोगों के दिलों में मोहब्बत भी थी हज़रत उमर की, और आपकी हैबत और धाक भी ऐसी थी, और लोग भी ऐसे थे, और आप भी ऐसे थे कि आपने अपने लिए सादगी को पसंद किया। एक मरतबा चंद सहाबा ने मिलकर आपकी बेटी हजरत हफ्सा और आपके बेटे अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा को जाकर अर्ज किया कि ठीक है, पहले तो हालात तंगी के थे हमारे, तो तंगी के साथ जिंदगियां गुजरती थी, खाने पीने में वुसअत नहीं थी। आप अब्बा जान से अर्ज करें कि अल्लाह ने अब वुसअत कर दी है, हालात सुधर गए हैं, तंगियां खत्म हो चुकी हैं, वुसअतें आ चुकी है, फरावानी आ चुकी है। मदीने में खाने पीने की चीजों की कसरत है, पैसों की रेलम पेल है। क्यों ना हो कि ये अपना खाना, अपना लिबास, कुछ अच्छी चीजें इख्तियार कर लें कि जिसकी वजह से इनके जिस्म के अंदर कुव्वत और ताकत बाकी रहे। हाँ, हज़रत हफ्सा को तैयार किया, हज़रत उमर को, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर को तैयार किया। दोनों बेटा बेटी ने जाकर हज़रत, अच्छा कहने वालों ने यह भी कहा हमारा नाम मत देना, ये राय हमने दी है, आप इसका तज़किरा भी मत करना। दोनों बेटे बेटी ने जाकर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूरी बात कही। हज़रत उमर सुनते रहे, घर के लोग थे, फैमिली के लोग थे। हज़रत हफ्सा बेटी भी थी और आपके नज़दीक काबिल एहतराम थी कि हुजूर की ज़ौजे मुहतरा थी, उम्मुल मुमिनीन थी, आप बहुत इज्जत करते थे अपनी साहबजादी। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा ने फरमाया, हज़रत उमर ने फरमाया कि पहले ये बताओ तुमको ये बात किसने समझाई और किसी ने सिखाई, बताओ। ये राय तुम्हारी नहीं हो सकती है। अपने बच्चों के बारे में बाप अच्छी तरह वाकिफ होता है कि मैंने इनकी कैसी तरबियत की है, समझते हो। वो जानते थे, बाप थे,
بیٹوں کی تربیت، اولاد کی تربیت میں نے کی ہے، اور ان کی تربیت میں کبھی ان کے ذہن میں، دل دماغ میں دور تک یہ بات نہیں آ سکتی ہے۔ عمر جانتے تھے، تو آپ نے پہلا سوال یہ کیا کہ تم کو یہ بات کس نے کہی؟ ان دونوں نے نہیں بتایا۔ عمر نے فرمایا اگر تم مجھے یہ بتا دیتی کہ یہ رائے مشورہ دے کر تم کو کس نے میرے پاس بھیجا ہے تو میں اتنا مارتا ان کا کہ ان کا رنگ بدل جاتا۔ عمر نے فرمایا حضرت سے کہ تو ہی بتا کہ تیرے گھر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کھانا کیا تھا؟ عمر نے فرمایا کہ ایک مرتبہ تم نے جو کی روٹی بنائی اور اس کے اندر گھی کی تلچھٹ کو آپ نے اوندا، گھی پورا نہیں تھا، تھوڑا سا تھا، جس کے نیچے تلچھٹ بچی تھی کالی کالی، اس کو الٹا کر کے روٹی پر ڈال دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کتنا شوق سے اس کو کھانے لگے۔ تو ہی بتا تیرے گھر میں نبی کا بستر کیسا تھا کہ جس بستر پر آپ سوتے تھے ایک مرتبہ تو نے اس کو دوہرا کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نیچے لٹا دیا، تو حضور نے صبح تجھ سے یہ فرمایا کہ میرے نیچے آج رات کیا بچھا دیا؟ اس کی نرمی کی وجہ سے میری آنکھ نہیں کھل رہی تھی، تو نے بتایا تھا کہ میں نے دوہرا کر دیا، تو حضور نے تجھے سمجھایا نہیں، یہ جیسے تھا ویسا ہی رکھو۔ عمر نے فرمایا کہ میری مثال اور میرے اگلے دو ساتھی کی مثال، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر کی مثال ایسی ہے کہ تین آدمی تھے، ایک اٹھا اپنے راستے پر چلا، منزل پر پہنچ گیا، دوسرا اٹھا اس نے چلنا شروع کیا، وہ منزل پر پہنچ گیا، اب میری باری آئی ہے، اور اگر میں نے ان دونوں بزرگوں کے طریقے سے ہٹ کر میں نے اپنی زندگی کو گزارا، کیا طریقہ تھا کہ ان دونوں بزرگوں کا طریقہ تھا سادگی کا تھا، کیوں؟ اندر کا ایمان بھرا ہوا تھا، اس ایمان کے بھرنے کی وجہ سے باہر کی دنیا نے ان کی زندگیوں کو اور ان کے رہن سہن، کھانے پینے، لباس، سواری، مکان اور معاشرت کو باہر کی چیزوں کا اثر نہیں ہونے دیا۔ آدمی پر باہر کی چیزیں کب اثر کرتی جانتے ہو؟ جب اندر کا ایمان کمزور ہوتا ہے، اندر کا ایمان کمزور ہوتا ہے۔ ہاں، ایمان کا پکا مضبوط سلجھا ہوا آدمی دنیا کے کسی گندے سے گندے ماحول کے اندر پہنچ جاوے، وہاں کا ماحول اسے اثر نہیں کر سکتا ہے۔ اور آپ بھی دیکھیں، ہم لوگ ایک ملک میں گئے، 20 دن کا سفر تھا، کسی ملک میں 2-4 اجتماع کے لیے، تو وہاں بہت سے ہمارے یہاں کے اسٹوڈنٹ ملے جو یہاں دعوت کے کام میں ماشاءاللہ لگے ہوئے، کش ملاقاتیں، 2.5 گھنٹے مسجد اور جماعت کا مشورہ، تعلیم کے حلقے، جمعرات کی اجتماع کے اندر جڑنا، ویکیشن میں اپنے زمانے ماشاءاللہ چلے لگانا، پڑھائی مکمل ہونے کے بعد انہوں نے 4 مہینے لگائے، پھر وہ ماشاءاللہ اپنی کیا بولتے ہیں ورک ویزا پر، کوئی اسٹوڈنٹ ویزا پر، الگ الگ ویزوں پر ان ملکوں کے اندر پہنچ گئے۔ ہماری جماعت کا وہاں جانا ہوا تو ان کے علم میں تھا کہ بھئی ہمارے ساتھی آ رہے ہیں، ماشاءاللہ مسجدوں پہلے سے موجود تھی۔ ہم نے ان کو یہاں سے جس حال کے اندر بھیجا تھا، اس ملک میں بے شمار بے حیائی، اور اس بے حیائی کو بے حیائی سمجھنے والا کوئی نہیں، ان کے ننگے پن کو ننگا پن اور عار اور عیب شرم کی بات سمجھنے والا کوئی نہیں۔ ایسے گندے غلیظ ماحول کے اندر ہم نے ان جوانوں کو دیکھا، وہی اپنے لباس میں کرتا ہے، پائجامہ ہے، چہروں پر داڑیاں ہیں، جوان بچے ہیں۔ جب لینے آئے ہم لوگ، ہم نے دیکھا ماشاءاللہ، پھر چند دن ان کے ساتھ رہنا ہوا تو وہ ایسے ہی فکروں میں بھاگنا، دوڑنا، کام کرنا، لے کر لوگوں کو چلنا، لوگوں کے لیے بار بار تشکیلوں پر جانا، اپنے جیسے اسٹوڈنٹ کو ملنا،
बाहर के आए हुए मजमे को मिलना, वहां के लोकल मकामी मुसलमानों के पास जाना, किसी को अपना है तो अपना नहीं और कोई परा है तो पराया नहीं, सब मुसलमान हैं। हालांकि उस मुल्क में दुनिया भर से मुल्कों का मजमा पहुंच रहा है। हाँ, दुनिया भर के मुल्कों से अलग अलग रंग, अलग अलग खित्ते, अलग अलग जबानों के लोग पहुंच रहे लोग। हाँ, रोज इनके हवाई अड्डों पर हवाई जहाज खाली हो रहे हैं कि ये जितना नया मजमा है जबान नहीं जानते, लेकिन इनको करीब करना उन्हें देखो बराबर लगे हुए। तो मैंने एक दिन इनको मजाक मजाक में कह दिया, भाई तुम यहाँ आ गए गोरों के मुल्क में, लेकिन इनकी गोरी तहजीब ने तुम्हारे ऊपर कोई असर नहीं किया है। वरना क्या होता है बोलो, ईमान का कच्चा आदमी मेहनत के मैदान से जरा कच्चापन होता है ना, तो आदमी उस मुल्क में जाने के बाद अपनी लाइफस्टाइल बदल देता है, बोलने की स्टाइल बदल जाती है। खाली आदमी 2-4 महीने के लिए किसी काम से जाता है, ऐसे ही अपने घूमने फिरने के लिए, वहां पर आने के बाद उसके कपड़े, इसकी बोल चाल, रंग ढंग, देखने का अंदाज, बोलने का अंदाज सब बदल जाता है। ये इसके कच्चेपन की बात है। आदमी कच्चा है। हाँ, ईमान का रंग पक्का होता है। सिबगतल्लाह वमन अहसन मिनल्लाहि सिबगा, ईमान का रंग अल्लाह का रंग है, और अल्लाह से ज्यादा दिया हुआ दीन ईमान का, इससे अच्छा ज्यादा खूबसूरत रंग कोई नहीं हो सकता है। इस ईमान के रंग में जब आदमी रंग जाता है तो मेरे दोस्तों भाइयों, फिर दुनिया आने के बाद भी दुनिया इसको नहीं बदलती है, ये दुनिया को बदल देगा। दुनिया इसको नहीं बदल सकती है। जैसे सहाबा के पास दुनिया आई तो इन्होंने दुनिया को बदला, ये नहीं बदले, ये अपने अपने हाल पर कायम रहे। हाँ, इसलिए सहाबा फरमाते थे 2 किस्म की आजमाइशें गुजरे, और दोनों में अल्लाह ने हिफाजत कर ली, दोनों में अल्लाह ने मदद कर ली। और उसमें मालदारी का फितना, सहाबा कहते थे ये तंगी के फितने से ज्यादा सख्त था। मालदारी का फितना ये हमारे लिए तंगी के फितने से ज्यादा सख्त था। क्योंकि दुनिया आजमाइश का घर है, अल्लाह आजमाता है, हर एक को आजमाएगा। जन्नत सस्ती नहीं है। अला इन्ना सिलअतल्लाहि गालिया, हुजूर का इरशाद है, सुनो अल्लाह का सामान महंगा है, सस्ता नहीं है। हाँ, तो महंगी चीज की कीमत भी बड़ी होती है। तो अल्लाह जन्नत पैसों के बदले में देगा? नहीं, अल्लाह ताला आजमा कर देगा। तंगियों में भी आजमाता है, अल्लाह खुशहाली देकर भी आजमाता है। जमता वो है जिसका ईमान अंदर से पक्का सच्चा होता है, जिसका ईमान का रंग अंदर से मजबूत होता है, वो तंगियों के फितने में भी जमेगा, मायूस नहीं होगा, शिकायतें नहीं करेगा, बेसब्रा नहीं बनेगा, धीरज रखेगा, यकीन करेगा अंदर से ये सब चीजें अल्लाह की तरफ से है। खुदा इसे माल दे देगा तो माल में इतराएगा नहीं, लाइफस्टाइल नहीं बदलेगा, अपनी लाइफस्टाइल नहीं बदलेगा, खाने के मैयार को ऊंचा नहीं करेगा, लिबास के मैयार को ऊंचा नहीं करेगा, सवारियां नहीं, आजमाइश है, ये भी आजमाइश है। बल्कि शुक्र की कैफियत बढ़ेगी। क्या बढ़ेगी? शुक्र की। हाँ, अल्लाह ताला ने पैगंबरों में 2 किस्म के पैगंबर, हालात भी गुजरे, और अल्लाह ने इनको नेमतों से भी नवाजा। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने खूब नेमत दी। हाँ, वअलन्ना लहुल हदीद, अल्लाह ने लोहे को इनके हाथों पर नरम कर दिया था, जिरह बनाकर बेचते थे। इनके बेटे दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को दुनिया की बेमिसाल हुकूमत दी, और ये नेमतें देने के बाद अल्लाह ने इनसे कहा इअमलू अला दाऊद शुक्रा। हाँ, अले दाऊद शुक्र बजा लाओ, शुक्र बजा लाओ। तो मोमिन जो होता है मेरे भाइयों, अगर हालात आए तो हालात में शिकायतें नहीं, फरियाद नहीं, नासिफास नहीं होगा, ईमान का पक्का होगा, नेमतें पास में आएगी तो ये अपनी पुरानी जिंदगी को खोएगा नहीं। हाँ,
अपनी माशरत नहीं बदलेगा, सोच नहीं बदलेगा। साहबा के पास दुनिया आई, इन्होंने उसको रास्ता दे दिया, आगे चलता किया। कहाँ? आखिरत के लिए, जन्नत के लिए। उससे उतना लिया जितना अपने अंदर की जरूरत थी। हाँ, इसलिए साहब इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम जिंदगी के हर शौबे में इस उम्मत के रहबर हैं। ईमान में भी रहबर है, इबादत में भी रहबर है, माशरत में भी रहबर है, मामलात में भी रहबर है। ये अपने दीन की मेहनत के अंदर भी रहबर है। ईमान की अंदर जितना था, अंदर की फिक्र वसी थी, अंदर की सोच वसी थी। अपने आप को सर तापा पूरा मोहम्मदी बना के रखा था। कैसा? मस्जिद में थे मुसलमान, बाहर मुसलमान नहीं, मस्जिद में भी मुसलमान, बाजार में मुसलमान, घर में भी मुसलमान, दोस्तों में मुसलमान, दुश्मनों के बीच में मुसलमान। हथरी पर यहूदी ने थूक दिया ऐन जंग के मौके पर, आपने इसको छोड़ दिया। उसको ताज्जुब हुआ, गुस्सा और ज्यादा आना चाहिए, एक मारने की जगह 2 मारना चाहिए। बोले नहीं, तुझे अल्लाह के लिए मारता था, तूने थूक दिया तो मेरे दिल में अब यह बात होगी कि तुझे कत्ल में मेरे नफ्स की आमेजिश हो जाएगी, मेरी नफ्सानियत शामिल हो जाएगी, इसलिए मैंने तुझे छोड़ दिया। ऐसे नाजुक मौके पर आदमी अपना आप का मुहासबा करे, यह ईमान कितने ऊंचे दर्जे का होगा कि गुस्से में आदमी अपने आप का मुहासबा करता है। इसलिए सहाबा हमारे रहबर हैं, इनकी फिक्र रहबर है, इनकी मेरे दोस्तों भाइयों सोच की वसअत हमारे लिए रहबर है कि दुनिया में चले फिरे, दुनिया के इलाकों में गए फिरे, किसी पराये को पराया नहीं समझा। हाँ, अरबों में, अजम में, मुख्तलिफ जबानों के लोगों में अपने आप को पूरा दीन से संवारा। दीन से संवारने के बाद दुनिया के अलग अलग खित्तों में जाकर दीन समझाने के लिए सहाबा को कोई लंबी चौड़ी तकरीर नहीं करनी पड़ी, कोई इज्तिमा नहीं करना पड़ा, कोई जलसा नहीं करना पड़ा। क्या कहा? या अय्युहन्नास कुनू मिसलना, ए लोगों तुम हमारे जैसे हो जाओ, ए लोगों तुम हमारे जैसे हो जाओ। सर के बालों से लेकर पैरों के नाखून तक पूरे शरीयत सुन्नत के रंग में रंगे हुए थे। इस ईमान के रंग ने इनको पूरा मोहम्मदी बना दिया था। जिंदगी का हर शोबा दीन के साथ इनका मजबूत से मजबूत जुड़ा हुआ था। और लोगों पर क्या थे? शफकत के साथ, रहमत के साथ लोगों के पास जाते थे। रहमाउ बैनहुम, आपस में कैसे थे? मुशफिक, मेहरबान, रहम से इनके, क्योंकि रहम ईमान की सिफत है। बुजुर्ग ने लिखा है कि मोमिन रहमदिल होता है, जिसके दिल में ईमान नहीं वो रहमदिल नहीं होगा। रहम ईमान की सिफत है। चूंकि सहाबा के दिल ईमान से भरे हुए थे, इनके दिल उम्मत के लिए रहमत से भरे हुए थे। वो लोगों के लिए इसका इंतजाम करना जानते थे कि ये सारी की सारी मखलूक दोज़ख के रास्ते से हटकर जन्नत के रास्ते पर कैसे चले जावे। इसलिए जो बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ली दी थी, मेरे भाइयों, उसको लेकर मदीना में नहीं बैठे रहे, इसको लेकर दुनिया में चले फिरे, इलाकों में गए, अपनों में गए, पराव में गए, जिनकी जबान से वाकिफ थे इनमें भी गए, जिनकी जबान से वाकिफ नहीं थे उनमें भी गए। और गए कैसे गए कि जिन इलाकों में गए उनकी जबानें अलग, माशरा अलग, समाज अलग, रहन सहन अलग, खाने पीने का तौर तरीक सारा अलग। साहबा ने वो मेहनत की। ये आज का मिस्र, ये मिस्र जो था ना, आज का ईरान, आज का इराक, आज का उर्दून, ये जो है ना मेरे दोस्तों भाइयों, ये अरबी ममालिक नहीं थे। इनकी जबाने उस जमाने में और कोई इनकी बोली थी, इब्रानी, सिरियानी, और बोली इनकी तिब्बती, निब्ती बोली हुआ करती थी। इनकी माशरत दूसरी टाइप की थी। हाँ, पूरे समाज अलग हैं, लेकिन अंदर की फिक्रों ने जाकर इनमें घुसकर मेहनत की। हाँ, एक सहाबी अंदर की इस फिक्र को जानता था कि अल्लाह ने हमको भेजा है लिनुखरिजल इबाद मिन इबादतिल इबाद इला इबादतिल्लाह वहदा, ताकि लोगों को लोगों की गुलामी से निकालकर एक अल्लाह की गुलामी की तरफ ले आए। वमिन दीक़ि दुनिया इला सातिहा,
دنیا کی تنگیوں سے نکال کر اسلام کی وسعت کی طرف لاویں کہ دین تنگی پیدا نہیں کرتا ہے، دین زندگیوں میں ہر شعبے میں وسعت پیدا کرتا ہے۔ ہاں، وَمِن جَوْرِ الْأَدْيَانِ إِلَى عَدْلِ الْإِسْلَامِ، دنیا کے مختلف مذاہب نے انسانیت کے اوپر تو ظلم ڈال رکھا تھا کہ اس ظلم سے نجات دے کر اسلام کے امن و امان، اسلام کے انصاف اور عدل کی طرف لوگوں کو دعوت دینے کے لیے صحابہ دنیا کے ملکوں میں پہنچے، اور ان کی محنت نے میرے بھائیوں، دیکھو آدمی ہے نا، زبان جلدی نہیں بدلتا ہے، اپنا عقیدہ جلدی نہیں بدلتا ہے، یہ ایک عجیب چیز ہے، تو یہ آدمی جلدی نہیں بدلتا ہے، بہت دیر لگتی ہے، لیکن صحابہ کی انتھک محنت نے لوگوں کی زبانیں بدل دی، لوگوں کی معاشرت بدل دیا، لوگوں کا لباس چینج کر دیا، لوگوں کا کھانے پینے کا انداز بدل دیا، لوگوں کی سوچ بدل گئی، حتیٰ کہ ان عجم کے اندر اللہ تعالیٰ نے دین کی وہ باغ و بہار پیدا کی کہ ان عجم کے اندر اللہ تعالیٰ نے بڑے بڑے مشائخ، بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے محدثین اور بڑے بڑے میرے دوستو بھائیوں دین کے علم بردار پیدا ہوئے۔ یہ صحابہ کی محنت تھی، صحابہ نمونہ ہے ہمارے لیے۔ میرے عزیز اور میرے بھائیوں، یہ محنت آدمی جتنا کرے گا اللہ اندر کا ایمان اتنا پکائے گا، اندر کا ایمان کلمہ یقین اندر سے مضبوط ہوگا، اور جتنا آدمی کا ایمان مضبوط ہوگا میرے دوستو بھائیوں اندر کا دین بھی مضبوط ہوگا، دین کے سارے شعبے مضبوط ہوں گے، وہ اپنے دین کو کمزور نہیں ہونے دے گا، نہ اپنے دین کو نہ اپنے گھر والوں کے دین کو، مردوں میں، عورتوں میں، بچوں میں۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ اپنی خلافت کے زمانے میں جب کوئی چیز مسلمانوں کے لیے رائج کرنا چاہتے ہیں حکومتی پیمانے پر، سرکاری پیمانے پر، تو آپ پہلے اپنی فیملی کو جمع کرتے ہیں، پورے گھر والوں کو جمع کرتے ہیں، اور جمع کر کے گھر والوں سے کہتے ہیں کہ دیکھو کل سرکاری پیمانے پر پورے ملک میں اس بات کا اعلان ہوگا، مسلمانوں کی فلاح و بہبودی کے لیے اور ان کی صلاح اور کامیابی کے لیے ایک بات یہاں سے مدینہ طیبہ سے نکلے گی، رائج ہوگی، مسلمانوں میں کوئی آدمی اس کے خلاف کرے گا اس کی سزا تو ہوگی، لیکن تم لوگ سن لو، اپنی فیملی کے سارے لوگوں سے مخاطب ہو کر کہتے تم لوگ سنو، اگر اس بات کے خلاف تم میں سے کسی نے کوئی کیا ہے تو ایک عام مسلمان کو میں جو سزا دیتا ہوں اس سے دوگنا سزا تم کو دوں گا۔ اندر کا ایمان آدمی کو اپنے گھر کے لوگوں کے بارے میں کیا رکھتا ہے؟ بولو، چوکنا رکھتا ہے، اپنے ماحول کے بارے میں چوکنا رکھتا ہے، ماحول کے اندر کوئی گندگی پنپنے نہ پاوے، ماحول کے اندر کوئی بے دینی داخل نہ ہونے پاوے۔ ہاں، یہ ہوشیاری کی بات ہے، یہ ایمانی غیرت کی بات ہے کہ آدمی اپنے ماحول میں کوئی بے دینی نہ دیکھے۔ ہاں، آدمی اس کے لیے تسلسل کے ساتھ آدمی لگاتار محنت، اس لیے تو ہم کہتے ہیں بھائی مسیح جماعت، یہ کیوں ہے کہ اپنے محلے کے اندر محنت کرو اس بات کی کہ ایک ایک آدمی 100% اپنے جان مال کی صحیح ترتیب بنا کر اللہ کے دین پر چلنے والا بن جاوے اور خدا کے دین کی محنت کرنے والا بن جاوے۔ تبلیغ کا کام تبلیغ والوں کے لیے، اور میرے بھائیوں تبلیغ کوئی جماعت نہیں ہے، کوئی یہ جماعت نہیں ہے، یہ کوئی گروپ نہیں ہے۔ ہاں، ہم اس کو کوئی گروپ نہ سمجھے، یہ تبلیغ والوں کا کوئی ٹولہ نہیں ہے، یہ دنیا میں ٹولے ہوتے ہیں۔ یہ تو ہر مسلمان کی بنیادی ضرورت ہے، محنت کروں تاکہ اس محنت سے اللہ میرے قدم کو جمائے گا۔ مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے محنت کرو گے دو چیزیں اللہ دے گا، ایک یہ کہ پہلے اندر کا یقین میرا آپ کا بنے گا، میں گشت کروں گا، میں 2.5 گھنٹے دوں گا، ہے نا، میں مسجد اور جماعت میں بیٹھوں گا، میں گھر مسجد کی تعلیم میں لگوں گا، میرا 3 دن چلا 4 مہینہ لگے گا، اللہ اندر سے میرا یقین پہلے بنائے گا، محنت کرنے والے کو اللہ محروم نہیں کرے گا، میرا اللہ سے سچا پکا تعلق بنے گا۔ پھر حضرت فرماتے تھے تمہاری محنتوں سے ماحول بنے گا۔ کیا بنے گا؟ ماحول۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت نے ماحول بنایا، کیا بنا دیا؟ ماحول، کہ منافقین نماز چھوڑنے کی ہمت نہیں کر سکتے تھے، منافقین۔ اور ایک عام چیز تھی صحابہ کے دور میں کہ صحابہ کہتے تھے ہم اس آدمی کو ایمان سے خارج سمجھتے تھے کہ جس کی زندگی کے اندر نماز نہ ہو۔
صحابہ فرماتے تھے کہ ہم منافقین کو ان کی فجر عشاء کی غیر حاضری سے پہچان لیتے تھے۔ یہ صحابہ کے دور کی ایک محنت کے بعد ایک عمومی فضا تھی کہ فجر عشاء میں یہ ٹولہ نہیں ہوگا جو نام کا مسلمان ہے۔ ہاں، باقی سچا مخلص مسلمان فجر میں بھی ہوگا، عشاء میں بھی ہوگا، وہ اندھیرے کا غیر لابھ نہیں اٹھائے گا، اندھیرے کا غیر لابھ نہیں اٹھائے گا۔ محنت تھی 100%، ایک ایک چیز حقیقت کے ساتھ۔ تو جو محنت کرے گا تو محنت کے بدلے میں اللہ تعالیٰ دو چیزیں دے گا، آدمی کا اندر کا تعلق اللہ کے ساتھ بنے گا، اور یہی چیز تو مطلوب ہے۔ اور میرے بھائیو، ہم سے آپ سے اللہ تعالیٰ ہماری ذات کے بارے میں پوچھے گا، ہے نا؟ قبر میں، حشر میں آدمی کو سوال کیسے ہوگا؟ بولو، ہم سے ہوگا۔ دوسروں کے بارے میں ہم سے سوال ہوگا صرف محنت کا، محنت کی تھی کہ نہیں، گئے تھے کہ نہیں، ان کے گھر پر جا کر سمجھایا تھا، کھیت میں جا کر سمجھایا تھا، دکان پر جا کر سمجھایا تھا، دو بات بھلی تم جانتے تھے ان کو سمجھائی تھی۔ محنت کا سوال، نتیجے کا سوال مجھ سے آپ سے نہیں ہوگا کہ کتنوں کو تم نمازی بنا کر لائے، کتنوں کو سدھار کر لائے، کتنوں کو دیندار بنا کر لائے۔ ہاں، دیندار بنانے کی لوگوں میں محنت کی تھی یا نہیں کی تھی، بس اس بات کا اللہ ہم سے مطالبہ کرے گا۔ اپنی ذات کے بارے میں آدمی کوئی، میرے دوستو بھائیوں، کیا ہے؟ ہاں، بال چھوڑ نہیں کرے گا، محنت کرے گا۔ کیوں؟ اس محنت کا سیدھا فائدہ اس کی ذات کو ہے۔ اگر میرے 2.5 گھنٹے نہیں لگتے ہیں، میں مسجد اور جماعت میں نہیں بیٹھتا ہوں، میرا پہلا دوسرا گشت نہیں ہو رہا ہے، تو میرے بھائیو اللہ کے دین کا کوئی نقصان نہیں ہے، تبلیغ کی محنت کا کوئی نقصان نہیں ہے، اور اس بستی کے دین اور بے دینی، میرے دوستو، یہ دوسرے نمبر کی چیز ہے۔ میرے نہ کرنے کی وجہ سے اس کا سیدھا نقصان میری ذات کو ہے۔ بھائی، بھوک مجھے لگی ہے، میں نہیں کھاؤں گا تو بولو کمزوری کس کے اندر آئے گی؟ میرے اندر آئے گی۔ پیاس مجھے لگی ہے، میں پانی نہیں پیوں گا تو گلا میرا خشک ہو جائے گا۔ بیمار میں ہوں، دوائی دارو میں نہیں کروں گا تو سیدھی بات ہے میرا جسم کمزور ہو جائے گا۔ یہ دعوت کے جتنے مقامی اعمال ہیں اور جتنے خروج کی باتیں ہیں، یہ میری اپنی بنیادی ضرورت ہے، میرے ایمان کے لیے، میرے یقین کے لیے، کہ میں کروں گا تو میرا اللہ سے تعلق بنے گا، میرے اندر اللہ کے پورے دین پر چلنے کی استعداد دھیمے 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 مضبوط ہو جائے گی۔ ہاں، پھر نماز، کہ میں نماز کے لیے اذان سے پہلے مسجد میں حاضر ہو جاؤں گا، تلاوت میری کبھی چھوٹے گی نہیں، تسبیحات میری کبھی فوت نہیں ہوگی۔ ہاں، اشراق، چاش، اوابین کا بہت اہتمام کے ساتھ رات کا اٹھنا ہوگا، دعاؤں کے لیے دن میں مستقل میرا حصہ ہوگا اللہ سے مانگنے کا، کیونکہ میرا اندر کا یقین ہے میرے مسئلے، میری دکان، میری کھیت، میری ہوٹل، میری چیزوں سے حل نہیں ہوتے ہیں، میرے مسئلے تو میرے اللہ حل کرتا ہے، اور آسمان پر سے اللہ جس کا فیصلہ کرتا ہے وہ ہو کر رہتا ہے، پھر میں کیوں نہ دعا کے راستے سے اپنے اللہ کو مناؤں؟ اندر کا یقین آدمی کو، میرے بھائیوں، خدا کے سامنے ہاتھ پھیلانے پر، ہاتھ اٹھانے پر اس کو مجبور کرے گا کہ بھائی مسئلہ اللہ کے ساتھ جڑا ہوا ہے، ان تمام سے ہٹاؤ، اس نے کچھ نہیں کیا، اس نے کچھ نہیں کیا، اس کا کوئی واقع نہیں، اس کا کوئی قصور نہیں ہے، اوپر سے معاملہ ہے۔ کیونکہ سیدھا نالج ہے، ایک آدمی کتے کو پتھر مارتا ہے تو کوئی کتا پتھر کو کاٹنے جاتا ہے؟ بولو، کوئی کتا ایسا ہے پتھر کو کاٹنے جاوے؟ وہ کس کے پاس جاتا ہے کاٹنے کے لیے؟ جس نے پتھر پھینکا ہے اس کے پاس جاتا ہے نا؟ سیدھا نالج ہے۔ پریشانی، حالات، تکلیف، مصیبت، کوئی بھی چیز ناگوار زندگی کے اندر آ گئی، اس کا پھینکنے والا کون ہے؟ بولو، ارے بولو، کون ہے؟ اللہ ہے۔ اندر کا ایمان، اندر کی بصیرت، ایمانی فراست اسے مصلی پر لائے گی، دعا پر لائے گی، صدقے پر لائے گی، اور میرے بھائیوں کس پر لائے گی؟ توبہ پر لائے گی۔ ہاں، اور ایمان کمزور ہوگا نا تو آدمی ادھر ادھر پھانپے مارتے پھرے گا، اس نے کچھ کر دیا ہے، اس نے مٹھ ماری ہے، اس نے ایسا کیا ہے۔ ارے بھائی، کیا ہے؟ کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، اس کا اگنا مجنا اللہ بند کر دے تو یہ اٹھ بھی نہیں سکتا ہے، اس کی کیا بات کرتا ہے تو؟ کوئی کچھ نہیں کر سکتا ہے۔ اندر کی ایمان جو ہوتا ہے نا، آدمی کو کوئی نعمت بھی مل جائے گی تو آدمی کبھی آپے سے باہر نہیں ہوگا، حد سے باہر نہیں نکلے گا، اندر اور شکر گزار کہ اللہ اس کا میں لائق نہیں تھا، اقدار نہیں تھا، تو نے یہ سب چیزیں مجھے دے دی،
تو اس کی گردن اطاعت کے لیے اور زیادہ جھک جائے گی. ہاں اللہ کی نافرمانی کرنے سے وہ شرمائے گا کہ اللہ تیری اتنی ساری نعمت ہے, تیرا اتنا بڑا اکرام, تیرا اتنا بڑا انعام, تیرا اتنا بڑا احسان, اور میں میرا جیسا گندا گنہگار آدمی, اے اللہ میں تو اس کے لائق نہیں تھا, تو نے دیا تیرا احسان. آدمی کی گردن اور جھکے گی, وہ کالر نہیں کھولے گا. ہاں انما اوتیت علی علم عندی, قارون والی بات نہیں کرے گا کہ میری طاقت پر, میری صلاحیت پر, میرے ہنر پر اور میرے ڈھنگ فن پر اور میری آوڑت پر مجھے یہ ملا ہے. یہ تو قارون کے بول ہے. یہ لائن چلے آ سیدھے, یہ کس کے بول ہیں؟ قارون کے بول ہیں. میرے بھائیوں, اس ایمان کو بنانے کے لیے آدمی اللہ کے راستے کی نقل و حرکت کرتا ہے. ہر ایک سے کہتے نکلو نکلو, کیوں بھائی بناؤ, ایمان کی کوئی حد نہیں ہے, ایمان کی کوئی حد نہیں ہے. نماز 5 شریعت میں فرض ہے, 6ٹھی فرض نماز ہے, بولو ہے نا. رمضان کے روزے فرض ہے, اس کے علاوہ 11 مہینے میں کسی کوئی روزہ فرض ہے. 40واں حصہ 100 میں 2.5% زکوٰۃ فرض ہے. اس سے علاوہ زکوٰۃ فرض نہیں ہے. زندگی میں ایک مرتبہ حج فرض ہے, دوسری مرتبہ فرض نہیں ہے. لیکن ایمان جس کا اللہ نے مجھے آپ کو پابند کیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا آمنوا, ایمان لے آؤ, ایمان لے آؤ. کیا ہے کہ اس ایمان کی میرے دوستو بھائیوں کوئی حد متعین نہیں ہے. اور میرے عزیزوں میرے بھائیوں, یہ بہت اونچی چیز ہے. آدمی جتنی قربانی دے گا, جتنا بڑھے گا قربانیوں میں, اس کا ایمان اتنا ہی اوپر بڑھتا جائے گا, اوپر بڑھتا جائے گا, اوپر بڑھتا جائے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں ایک جملہ ہے, ما عرفتک اللہم ما عرفتک حق معرفت. اے اللہ میں نے آپ کو جیسے پہچاننا چاہیے ویسا نہیں پہچانا. حالانکہ حضور جیسا ایمان کسی کا ہوا, بولو آج تک اللہ کے نبی جیسا ایمان کسی کا نہ ہوا ہے, نہ قیامت تک کسی کا ہوگا. آپ نے تو معراج کی رات میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہاں تک بلایا جہاں تک کسی کی پہنچ نہیں تھی. اتنا اونچا مقام, اتنا اونچا ایمان. لیکن آپ دعاؤں میں کیا فرما رہے, اے اللہ تجھے جیسے پہچاننا چاہیے تھا ویسا نہیں پہچانا. اس پر علماء نے لکھا ہے کہ ایمان ایک ایسی چیز ہے جس کی کوئی حد متعین نہیں ہے. جو جتنی قربانی دے گا, چاہے مقام پر چاہے اللہ کے راستے میں نقل و حرکت کر کے, وہ آدمی کا ایمان اتنا ہی اوپر کی سطح پر بڑھتا جائے گا. اور جتنا ایمان اوپر کی سطح پر بڑھتا جائے گا, طبیعت نیکی اور بھلائی کی طرف چلتی جائے گی. زندگی کے ہر شعبے کا مطلوب دین زندگی میں عملی طور پر حقیقت کے ساتھ آئے گا. ہاں, اور اتنا ہی آدمی اپنے اندر سے میرے بھائیوں کیا ہے, گناہوں سے اسے نفرت پیدا ہوتی رہے گی. گناہوں سے کیا پیدا ہوگی, نفرت. جیسے جتنا آدمی تندرست ہوتا ہے نا اتنا زیادہ کام کرتا ہے, اور جتنا آدمی کے اندر میرے بھائیوں قوت دافعہ یعنی روگ پرتیکارک شکتی جتنی زیادہ ہوتی ہے نا, اتنا ہی آدمی بیماریوں سے دور رہتا ہے. روگ پرتیکارک شکتی اندر سے ڈیفینس کرنے والی طاقت. تو ایمان کے اندر ڈیفینس کرنے کی, گناہوں سے بچانے کی طاقت ہے. یہ آنکھ کو غلط دکھانے سے بچا لے گا. ایمان بڑھے گا, کان نہیں سنیں گے, زبان غیبت جھوٹ سے بچے گی, پیر میرے بھائیوں ہاتھ پیر ان تمام چیزوں سے بچے گا. جتنی محنت کرے گا, محنت اپنے پر, محنت گھر والوں پر, محنت اطراف کے ماحول پر, کیونکہ اپنا دین بچانا ہے, ماحول میں دین لاؤ. ورنہ ماحول اور موسم یہ کسی کو بخشتے نہیں ہیں, ہے نا. گرمی لگے گی یا جو ہمارے یہاں جھپڑ پٹی میں رہتا ہے اس کو بھی لگتی ہیں, اور جو اے سی میں رہتا ہے اس کو بھی لگتی ہیں. اور ٹھنڈی آتی ہے تو ٹھنڈی بھی کسی کو بخشتی ہے, معاملتدار کے گھر میں بھی جاتی ہیں, کلیکٹر کے گھر میں بھی جاتی ہیں. کیا کلیکٹر نو گھر سے اپنا تین نہ جوائے باہر ادب ابارو, ایسا ہوتا ہے. ٹھنڈی اس کے گھر میں بھی جاتی ہے, کسی کو نہیں بخشتی. ایسے ماحول, اچھائی کا ماحول میرے بھائیوں, اچھائی کا ماحول, یہ دنیا میں اچھائی کا ماحول میرے بھائیوں اچھائیاں پھیلاتا ہے. اور ماحول کی گندگی یہ سب جگہ پھیل جاتی ہے. اچھا اور برا ماحول کب بنتا ہے بھائی؟ اچھا جب بنے گا جب آپ روزانہ مسجد اور جماعت میں بیٹھ کر 2.5 گھنٹے کی ملاقات کے ذریعے سے گھر گھر پر جا کر ایک ایک مسلمان کا ذہن بناوے. 2.5 گھنٹے کی محنت کے ذریعے سے دوسرے گشت کے مقاموں میں جا کر ایک ایک آدمی کا ذہن بناوے. ہاں, گشتوں میں دینوں کے اندر چلت پھرت کر کے ایک ایک مسلمان کے گھر پر جا کر اس کی منت سماجت کریں. 3 دن اطراف پہ لگا کر میرے دوستوں بھائیوں اپنے آس پاس کی بستیوں کے ماحول کے اندر دین کو لانے کی محنت فکر میں آپ کریں.
इसलिए हमारे यहाँ जैसे अल्लाह के रास्ते का खुरूज है, नकलो हरकत है, बाहर की मेहनत है, भाई 4 महीने जाओ, चिल्ले जाओ, क्यों जाओ? ताकि मेरे भाइयों इस जान माल के सही लगने के ऊपर अल्लाह ताला इलाकों के अंदर माहौल बनाएगा। लगेंगे 4 महीने, बहुत बड़ा माहौल बन जाएगा। हमारी एक जमात थी, एक इलाके में गई, तरफ पानी देना मुझसे, इलाके में गई, उसने 4 महीने काम किया। रमजान ही में गई थी। रमजान में उस जगह के एक शहर में रही, ईद के बाद जमात चली गई कस्बों में, देहातों में। 1.5-2 महीने के बाद जहां हमारी जमात थी, वहां से जमात ने मेहनत करके एक नकद जमात को तैयार किया और वो जमात हमारे आनंद के अंदर भेजी। तो जमात के जिम्मेदार से बैठक हुई मेरी। मैंने कहा भाई क्या हाल है हमारी जमात का? तो वो अपनी झारखंड की जबान में, वहां की हिंदी उर्दू से कहने लगा, मेरे साहब क्या बतावे आपको, ऐसी मेहनत कि रमजान के बाद से हमारे देहातों में यह जमात चली है, तो देहातों में ऐसा माहौल है जैसे रमजान में माहौल होता है। मैं समझा नहीं। बोले जैसे रमजान में सब सर पे टोपी रखते हैं ना, ऐसे इस वक्त रमजान के बगैर हमारे देहातों में, कस्बों में लोग सरों पर टोपी रखकर फिरते हैं। रमजान में जैसे फजर के अंदर नमाजी आ जाते हैं, मस्जिद पैक हो जाती है, इस वक्त बगैर रमजान के भी अंदर का पूरा हिस्सा पैक और ऊपर की छत पर नमाजी चले जाते हैं, इतने फजर में नमाजी होते हैं। अच्छा मेहनत करते? मैंने क्या मेहनत करते हैं लोग? कहा ये सब जवान है आपके लड़के, ये लड़के लोग हैं ना, हमारे लड़कों की दोस्ती कर लेते हैं और दोस्ती करके 1 दिन में 2 दिन में इनकी तशकील करके 3 दिन निकालकर इनको अतराफ की छोटी छोटी बस्तियों में जमातों में लेकर जाते हैं। वहां से मेहनत करके वहां से जवानों की जमात उठाकर फिर जहां इनका कयाम होता है वहां पर आते हैं। बोले ये 3 दिन 4 दिन हमारी बस्ती में रहते हैं, 3 जमात 4 जमात 5 जमात, अच्छी खासी माशाअल्लाह हरकत हो जाती है। हाँ, जमातों का अच्छा दौरा हो जाता है, इसकी बरकत से जवानों के अंदर एक अच्छा माहौल। मैंने कहा और क्या होता है, और क्या होता है? उसने कहा ये हमारे लड़के मोबाइल के ऊपर है ने, पहले ये सब गाने ने ये सब फिल्मी चीजें सुनकर जाते थे। बोले अब पूरा माहौल अमीर साहब हमारे गांव में चेंज हो गया। मैंने क्या हुआ? बोले अब ये मौलाना तारिक जमील साहब की क्लिपें सुनते हैं, बयानें सुनते हैं, जुनैद जमशेद की नातें सुनते हैं, ऐसी चीजें बजते बजाते सुनते सुनाते मोहल्लों से गुजरते हैं। अच्छा, मैंने कहा और क्या हो रहा है? बोले हमारे यहाँ ऐसा है कि 2 गांव 3 गांव के बीच में एक पंचायत होती है, सरपंच होता है, 2 गांव का 3 गांव का एक सरपंच। उसका काम ये होता है कि जैसे आज बुध का दिन है तो बुध का दिन ये गांव का तय है, तो 10 बजे ऑफिस में आकर बैठ जाएगा। गांव के अंदर कोई लड़ाई झगड़ा सुलह समाधान की बातें होगा तो सरपंच करेगा। बुजवेरात का दिन फलाने गांव का, जुमा का दिन फलाने गांव का। बोले हमारा सरपंच मुखिया आता है गांव के अंदर तो कोई झगड़ा झुगड़ी गांव में है जी नहीं, तो खुद बात करते पूछता है भाई है क्या, सब सुधर गए एकदम, कोई लड़ाई झगड़ा ही नहीं है, कोई आके फरियाद लेकर ही नहीं आ रहा ऑफिस में पंचायत में। बोले कोई झगड़े झुगड़ी नहीं हो रही है इस वक्त। मैंने कहा अच्छा और क्या हो रहा है? बोले हमारे यहाँ दारू आम बिकता है, दारू आम बिकता है, दुकान है जैसे हमारे यहाँ। बोले तुम्हारे यहाँ जैसे ये चाय की लारियां है ना, ऐसे हमारे यहाँ दारू की लारियां हैं। अच्छा, तो ये दारू वाले बेचने वाले आपस में बातें करते हैं कि भाई धंधे में एकदम ठप पड़ गया, मंदा धंधे में आ गया, कोई पीने नहीं आता है। नहीं, हंसने की बात नहीं। मैंने कहा नासिर नाम था वो जमात लेकर जो लड़का आया था, मैंने नासिर ये पीता कौन था? बोले अपने ज लड़के अमीर साहब, अपने ज लड़के। अच्छा, आप सोचो हमारे 4 महीने चिल्ले लगते हैं, एक इलाके में हमारी जमात मेहनत कर लेती है, उसके बाद इतना जबरदस्त इनकलाब आता है, कैसे माहौल के अंदर चेंजिंग आता, बदलाव आता। आप सोचो तो सही कितनी बड़ी आखिरत की कमाई। और यही मेहनत जब 2.5 घंटे के रास्ते से अपने मकाम पर होती है, 3 दिन के रास्ते से अतराफ में होती है, पहले दूसरे गश्त के रास्ते से मोहल्लों में होती है, घर मस्जिद में तालीम के हलकों के रास्ते से घर वालों का जहन बनाना, मस्जिद के अंदर आने वालों का जहन बनाना, हमारे मोहल्लों में एक एक मुसलमान के घर में तालीम का अमल जिंदा हो, इसकी फिक्र करना, ताकि घरों के अंदर मस्तूरात और खवातीन का माहौल बने। ये चीजें अपने मकाम पर रहते हुए आदमी जब इसको करेगा तो मेरे अजीज और मेरे भाइयों,
माहौल में नेकी जिंदा होगी, बढ़ेगी, फलेगी, फूलेगी, जमेगी और ऐसा मजबूत नूरानी रूहानी माहौल बनेगा कि बेदीन से बेदीन आदमी किसी माहौल से हमारे माहौल में आ जाएगा तो यहाँ से हमारे दीन को लेकर जाएगा। वो हमारे घर का कलर देखकर नहीं जाएगा कि यहाँ बंगले बहुत अच्छे थे, घर में सोफा सेट बहुत अच्छे थे और इनके यहाँ गाड़ियां बहुत अच्छी थी, इनके गांव की सड़कें बहुत अच्छी थी, इनके बाथरूम टॉयलेट की टाइल्सें बहुत अच्छी थी। ये चीजों से तासुर नहीं, इसका क्या तासुर, ये तो धूल मिट्टी होने वाली चीजें हैं। हम लोगों को इससे इंप्रेस करें। अरे मेरे भाइयों, इससे बड़ी हमाकत की क्या बात है? ये कोई इंप्रेस करने की चीज है, मुतासिर करने की चीज है, दिखाने की चीज है? ये दुनिया के बेईमानों की सोच होती है। वो सहाबा को अपनी चीजों से मुतासिर करना चाहते थे, गाली से भी चाहते, सोने चांदी की भी चाहते, हाँ मुतासिर करना चाहते थे अपनी जाहिरी ठाठ माठ से। लेकिन सहाबा थे, ईमान के पक्के सच्चे थे। इनके महंगे महंगे कालीनों में नेजों से खोपते हुए आगे बढ़ जाते थे। अब क्यों हमको इससे मुतासिर करना चाहता है? इसकी हमारे नजदीक कोई कीमत नहीं है। हमारे नजदीक दीन मोहम्मदी की कीमत है। ये चीज मेरे भाइयों, हम माहौल बनाए अपने मेहनत करके। अल्लाह ने मकामी काम जो हमारे बुजुर्गों पर खोला है और मकामी काम की मेहनत हमें अपने घर में अपने तमाम कामों की और तमाम मसरूफियात और जरूरियात जिंदगी के मेरे भाइयों तवाजुन के साथ एक मकाम पर रहते हुए 2.5 घंटे मशवरा, रोज की 2 तालीम, हफ्ते के 2 गश्त, महीने के 3 दिन, ये चीज जो है ना, ये हमारे ईमान के तवाजुन को और ईमान की ताकत को बढ़ाने के लिए है। क्या कि मकाम पर रहते हुए घरेलू कारोबारी जिम्मेदारियों के साथ जब आदमी इन आमाल पर रहेगा तो इसका ईमान संभला हुआ रहेगा, इसका ईमान परवान चढ़ता रहेगा और ये अपने इस ईमान के जरिए से अपने दीन को जिंदगी के हर शोबे में संभाल लेगा। ये अपना दिन संभालेगा, बीवी का भी दिन संभाल लेगा। हाँ, अपनी बीवी की जिंदगी के अंदर, अपने बच्चों में, अपनी बेटियों में, अपनी बहुओं में, अपने दामादों में, अपने भाई बहनों में, अपने माँ बाप के अंदर कोई बेदीनी ना आवे, इसके बारे में ये चौकन्ना रहेगा। हाँ, घरों के अंदर ये बेदीनी दाखिल न होने पावे, अपनी चौकन्ना रहेगा। हम छोटे थे ना, छोटे, अल्लाह ताला हमारे वालिद साहब की कब्र को नूर से मुनव्वर फरमावे। घरों में सामान आता डब्बों में, प्लास्टिक के पत्थरों के डब्बों में, तो तरबियत करते। कोई डब्बे पर तस्वीर होती तो कहते भाई कुंदन ले ले, कागज ले आए सादो, तस्वीर पर कुंदन से चोटा ले, छोटा सा अब्बा तो बेटा जे घर में तस्वीर हो ने फोटो एमा रहमत ना फरिश्ता नहीं आवता। જે ઘરમાં ફોટા હોય ને કે અબ્બા આપણે થોડું પાડીએ છે, આ તો પેલા કમરી વાળા ગાયનો ભેંસતો પાડીને બેટા પણ આપણને એને આપણે જ્યારે સાફ કરતા તો આવડે કે ના આવડે, આપણને એને હંતાડતા આપણને આવડે કે ના આવડે? તારું શું જાય છે? તું કાગળનો ટુકડો લઈ ચોટાડી ગુંદલે इन पर ચોટાડ દે। ये चीज उस जमाने की बात मैं कर रहा हूँ। माहौल घरों में ऐसी चीजों से बनता है, आपने चौकन्ना रहना चाहिए। ये नहीं है जे थत्युम थवा दो, अरे छोकरा छे 5 ની જગ્યા 25 વાપરશે, શું છે मैं બહુ છે મારી પાસે, अरे ये क्या बोल रहा है? अल्लाह को हिसाब नहीं देना है? क्या सोच लेकर चल रहा है? 5 की जगह 25 वापर लेंगे, साइकिल की जगह होंडा ला देंगे, कोई नया मॉडल आ गया होंडा का, वो ये छोड़ कर दूसरा खरीद ले, क्या कर रहे हो? जिंदगी ऐसी चलेगी? अल्लाह को हिसाब नहीं देना है। जो खुदा नेमत देना जानता है, छीनना भी जानता है, लेना भी जानता है, हिसाब किताब देना पड़ेगा। हाँ मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, आदमी का ईमान अंदर से ये चीज जब मेहनत करता है ना, तो अंदर का ईमानी गैरत, ईमान ललकारता इसको, ये क्या हो रहा है मेरे घर में, ये मेरे माहौल में क्या हो रहा है, मेरे गांव में क्या हो रहा है, मेरे मोहल्ले में, मेरी सोसाइटी में ये क्या हो रहा है। ये मेरे भाइयों इसलिए मकामी काम है। इसलिए आपसे कहते हैं रोजाना मशवरा करना है। करोगे इंशाअल्लाह? कौन कौन मशवरे में बैठेगा? रोजाना घड़ी देखकर 2.5 घंटे देने हैं। क्यों देने हैं? माहौल बनाना है। क्यों देने हैं? अपने आप को जमाना है। क्यों देने हैं? घर के माहौल के अंदर
دین کو لانا ہے. گاؤں میں، شہر میں، قصبے میں، سوسائٹی بھریے میں 100% اللہ کا دین کا ماحول، نماز کا ماحول، تلاوت کا ماحول، ذکر کا ماحول. اور میرے بھائیوں، گھروں میں، بہو بیٹیوں میں بے دینی دور ہو جاویں، جوانوں میں 100% دین زندہ ہو جاویں. اس کی محنت کے لیے 2.5 گھنٹے. ہاں، برکت کے 2.5 گھنٹے نہیں ہیں، فرصت کے 2.5 گھنٹے نہیں ہیں. ہاں، تبلیغ کو ضرورت نہیں ہے 2.5 گھنٹوں کی، 2.5 گھنٹے کی مجھے ضرورت ہے. میں چلوں گا، مجھے میرا کلمہ یقین بنے گا، میرے محلے میں دین وجود میں آئے گا. اس لیے سب نیت کرو کہ انشاءاللہ روزانہ 2.5 گھنٹے ضرور لگائیں گے انشاءاللہ. ارے نیت کرتے ہو سب؟ کون کون نیت کرتا ہے؟ پکی بات، پکی بات. گھڑی دیکھ کر دوں گے، ہے نا؟ 2.5 گھنٹے دوں گے تو بہت سارا کام قابو میں آ جائے گا. 2.5 گھنٹے دوں گے نا اپنے محلوں میں. 5 انگلیاں نا، 5 انگلیاں. اس میں جانتے ہو جاندار انگلی کون سی ہے؟ بتاؤ. ارے بولو لے. انگوٹھا. 5 انگلیوں میں جو انگوٹھے کی حیثیت ہے، ہمارے مقامی 5 اعمال میں 2.5 گھنٹے کی وہی حیثیت ہے. اس مسجد میں وہاں کے مصلی، دیکھو میں تبلیغ والوں کا نام نہیں لے رہا ہوں، وقت لگائے ہوئے لوگوں کا نام نہیں، وہاں کے مصلی، نماز پڑھنے والے، چاہے تبلیغ میں اس کا 1 کلاک نہ لگاؤ، سب سے میری بات ہے. ہاں، جس مسجد کے نمازی بھائی اس بات کو طے کر لے کہ اپنی مسجد کے آس پاس میں اور اپنے پورے گاؤں میں ایمان، اعمال، نیکی، بھلائی کے ماحول کو بنانے کے لیے، جمانے کے لیے ہم کو روزانہ 2.5 گھنٹے دینا ہے، اللہ تعالیٰ اس گاؤں کے اور اس محلے کے کسی بھی سمت سے کوئی بے دینی کی چیز گاؤں میں داخل نہیں ہونے دے گا. 2.5 گھنٹے دینا طے کرے محنت کے لیے. ہاں، اگر ہماری محنت کی کمی ہے تو پھر بے دینی کی چیزیں آئے گی، گاؤں میں داخل ہوگی. سمجھتے ہو؟ ہاں. اور جب جو چیز داخل ہوتی، بڑھتے بڑھتے کہاں تک آئے گی بولو؟ میرے گھر میں آئے گی، میری بیوی میں آئے گی، میری بچیوں میں آئے گی، میری بہوؤں میں آئے گی، میرے بیٹوں میں آئے گی، پھر مجھ میں بھی آ جائے گی. میں بھی اس رنگ میں رنگ جاؤں گا اور مجھے بھی احساس نہیں ہوگا کہ میں کیا تھا، کیا ہو گیا. میں تو پہلی سب کا نمازی تھا اور میرے نماز کے پھاپے پڑ گئے. میرا کوئی دن قرآن کو پڑھے بغیر نہیں جاتا تھا. میں نے قرآن کو جزدان میں ایسا لپیٹ کر رکھا ہے، بھورے سے نظر نہیں پڑتی. یا اللہ کیا ہو گیا؟ بے ماحول کی گندگی کا اثر. طے کرو روزانہ 2.5 گھنٹے گھڑی لے کر دیں گے انشاءاللہ، ہے نا؟ ایک مسلمان کو ملے گی، کوئی بھی کیسا بھی ہو. مسلمان کے لیے کیا ہوتا ہے بولو؟ رحم دل ہوتا ہے. حدیثوں میں ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. تم زمین والوں پر رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم کرے گا. سب سے بڑا رحم کیا ہے کہ ایک مسلمان جس کا دین سے تعلق کمزور ہے، محنت کر کے اس کے تعلق کو اللہ کے دین کے ساتھ کیا کر دے بولو؟ مضبوط بنا دے. یہ سب سے بڑا مسلمانوں کے ساتھ رحم. ٹھیک ہے، وہ بھوکا ہے آپ کھلا دے، بہت اچھی بات ہے. وہ پیاسا ہے آپ پلا دے، بہت اچھی بات ہے. وہ ننگا ہے آپ کپڑا پہنا دیں، بہت اچھی بات ہے. وہ سردی میں ٹھٹر رہا ہے آپ کمبل دے دیں، سویٹر دے دیں، بہت اچھا کام ہے. سر پر چھت نہیں ہے آپ چھپر بنا دیں، دھابا بنا دیں، بہت اچھی بات ہے. ہاں، بہت بڑی نیکی کا کام ہے. ان تمام نیکیوں میں سب سے بڑی نیکی کوئی ہے؟ ایک مسلمان جس کا مسجد سے تعلق جمعہ کا ہے، آپ روزانہ کا 5 وقت کا تعلق بنا دیں. یہ اس سے بڑی کوئی بات نہیں ہے. خیر الناس من ينفع الناس. لوگوں میں سب سے اچھا آدمی وہ ہے جو لوگوں کو نفع پہنچاوے. مادی چیزوں کا نفع دنیا کی آنکھیں کھلنے تک محدود ہے. دین ایمان کی محنت کا نفع یہ آنکھیں بند ہونے کے بعد کہاں ہے بولو؟ قبر میں ہے، آخرت میں ہے. اور یہ نیکی اس مومن کو جنت کے دروازے تک لے جائے گی. ہاں، یہ سب سے بڑا احسان ہے. یہ احسان ضائع نہیں ہوگا. آپ کے 2.5 گھنٹے اللہ کے ہاں میرے بھائیوں اگیں گے. کیوں؟ آپ نے بہت بڑی نیکی ماحول کے اندر بنائی ہے، بہت بڑی نیکی پیدا کر دی ہے. حدیثوں میں ہے کہ اللہ تعالیٰ دوزخ والوں کو دوزخ میں ڈال دیں گے. جتنے بے ایمان ہیں سب کو دوزخ میں ڈال دیں گے. ایمان والوں میں حساب کتاب ہو جائے گا. ایک سب جنت والوں کی، ایک سب دوزخ والوں کی، مسلمانوں میں ہی. پھر ایک اعلان ہوگا کہ ٹھہرو، دوزخ والے ایک دم جہنم میں نہ جاویں، ٹھہرے. جنت والے جنت میں نہ جاویں، ٹھہر جاویں. ذرا آمنے سامنے ایک لائن بنا دو، آمنے سامنے. پھر اللہ اعلان کرے گا عرش پر سے،
ہاں کیا اعلان کرے گا؟ او جنت والوں، ان دوزخ والوں میں سے کسی کا تم پر ذرا سا بھی احسان ہو، تم سفارش کر دو، میں تمہاری سفارش قبول کر لوں گا، میں تمہاری سفارش قبول کر لوں گا۔ جنت والے دیکھیں گے، جہنم والے سب مسلمان دیکھیں گے، کون ہے اس میں، کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے۔ اتنے میں ایک دوزخی مسلمان ایک جنتی مسلمان سے مخاطب ہوگا، او بھائی پہچانتے نہیں مجھ کو؟ یار نہیں پہچانا، کون ہو تم؟ ارے تم نے ایک گلاس پانی نہیں پلایا تھا مجھے، میں نے تم کو ایک گلاس پانی پلایا تھا، تم نے پانی، میں نے ایک گلاس پانی تم کو پلایا تھا، اچھا پانی پلایا تھا تم نے، او بھائی اللہ اس کا مجھ پر ایک گلاس پانی کا احسان ہے، اللہ ٹھیک ہے لے جا اپنے ساتھ جنت میں، لے جا اپنے ساتھ، کہاں پر بولو؟ ایک گلاس پانی کا احسان بھوگے گا، بولے گا، قسمت بدلوا دے گا، فیصلے اللہ کے بدلوا دے گا۔ میرے بھائیو 2.5 گھنٹے کتنی بڑی قسمت کا فیصلہ کرے گا، سوچو تو صحیح، کتنی بڑی نیکی اگائے گا 2.5 گھنٹے۔ ویسے کہہ رہے ہیں آپ سے کہ 2.5 گھنٹے لگاؤ، محلوں میں چلو پھرو، محنت کرو اپنے علاقوں میں، تاکہ لوگوں میں دین حقیقت کے ساتھ آویں، زندگیوں کے سارے شعبوں میں آویں۔ طے کرے یہ مجمع انشاءاللہ روزانہ پابندی کے ساتھ 2.5 گھنٹے لگائیں گے۔ طے کرتے ہو؟ کون کون طے کرتا ہے؟ 2 گز کی پابندی کون کرے گا؟ طے کرتے ہو؟ پہلا دوسرا گز دونوں مل کے کامل ہے، روز 2 نمازوں کے بیچ کا پورا وقت فارغ کر کے گشت کریں، گھر مسجد کی تعلیم کا اہتمام کریں، اور میرے بھائیوں اپنی جماعت 27 دن محنت کر کے بنا کر اطراف کی مسلمان بستیوں میں جاویں، رحم کھاویں، جہاں مسجد نہیں ہے، مدرسہ نہیں ہے، مکتب نہیں ہے، 10 گھر ہے، 12 گھر ہے، 15 گھر ہے، کوئی ان کو کلمہ سکھانے والا نہیں ہے، اپنے ساتھ ٹینٹ لے کر جاویں، تمبو لے کر چلے جاویں، ٹینٹ ڈال کر اس 15-20 گھروں کے بیچ میں روک سمجھاویں، نہیں سمجھتے نادان ہیں، آپ ان کو کھلا کر سمجھاویں، کلمہ سکھا دیں، کلمہ صحیح کرا دیں، نماز سکھا دیں، نماز صحیح کرا دیں، بولو کتنا بڑا کام بن جائے گا۔ ہاں پہلے ہمارے علاقے ایسے ہی تھے، یہاں کچھ نہیں تھا، یہ باغ و بہار نہیں تھی، پوچھیں ان بڑے بوڑھوں سے، میوات کی جماعتوں نے پیدل چل چل کر راتوں کو رو رو کر اللہ کو کتنا منایا، جب جا کر یہ باغ و بہار ہیں، یہ کرتے پائجامے، یہ داڑیاں، ٹوپیاں، مسجدیں، اذانیں، یہ مولوی صاحب، یہ حافظ صاحب، یہ قاری صاحب، ہاں یہ پہلے نہیں تھا میرے بھائیوں، 40 45 50 سال پہلے یہاں کا نہیں، ہمارے پورے گجرات کا اتہاس کھول کر آپ دیکھ لو، محنت کرنے والوں نے محنت کی ہے، رونے والوں نے رو رو کر راتوں کو اللہ کو منایا ہے، جب جا کے یہ سب چیزیں، وہ میرے بھائیوں یہ بستیاں پوری رہ گئی، نہیں پہنچ پائے وہاں تک، ہم جاویں 3 دن کے راستے سے، ہم چلے جاویں 3 دن گھر کا بستر چھوڑ دیں، گھر کا کھانا پینا چھوڑ دیں، رہیں بستر میں ٹینٹ کے ساتھ، تمبو ڈال کر رہیں، 10 گھر ہے، 12 گھر ہے، ہاں ان میں سے کسی کو بھائی ان میں سے کسی کو کلمہ یاد نہیں ہے، کلمہ صحیح نہیں ہے، صحیح کراؤ، محنت کرو، کتنا بڑا کام بن جائے گا۔ طے کر تو انشاءاللہ 3 دن لگاؤں گے، کون کون لگائے گا؟ ہر مہینے ہفتے کی تعین کے ساتھ اپنا ہفتہ طے کر لو، پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا، ایسے میرے بھائیوں دیکھو 2022 ختم ہو رہا ہے نا، بڑے مبارک ہیں، 22 خوش نصیب ہمارے وہ بھائی جو ہمارے اجتماع سے 4 مہینے کے لے جائیں گے۔ اب بھی اجتماع سے جس کا من کرتا ہو 4 مہینے کا نیت کر لے، اجتماع بھی چالو ہے، دعا نہیں ہوئی ہے نا، ابھی جماعتیں جانے میں 48 گھنٹے باقی ہیں، اب بھی دل میں بات آ جاویں، ابھی ہم آپ کو پرچے دیتے ہیں، یا آپ کے پاس پرچے پہنچے ہوں گے، ان پرچوں کے اندر آپ نقد اپنا نام 4 مہینے کے لیے لکھوا دیں، یا کم از کم 2023 میں ہمارے اس مجمع کے اندر ہر آدمی کے 4 مہینے لگیں گے۔ کب لگیں گے ہم آپ کو اختیار دیتے ہیں، مہینہ آپ طے کریں، ہے نا، جنوری، فروری، مارچ، اپریل، جو آپ کا اپنا پسند کا مہینہ، سہولت کا مہینہ، وہ طے کر کے آپ اپنا نام درج کروا دیں۔ مقامی 5 اعمال اس میں لکھے ہوئے ہیں، پرچے دیں گے تو دیکھو میرے بھائیوں ان سب چیزوں کے عزائم ارادے اس وقت کرنا ہے۔ آپ حضرات نے بہت سکون کے ساتھ بیٹھ کر بات سنی ہے، آپ حضرات سے ایک بہت مؤدبانہ گزارش، ایک نمر وننتی اور اپیل ہے، جیسے بیٹھے ہو ویسے بیٹھے رہو، ہم جس حلقے کا نام بولے وہی حلقے کے ساتھی یا بیٹھے ہیں ایک ساتھ